سانس لینے دے آپ اس کو چھیڑیں گے نا وہ اس کو مارے گا اب اس کو کچھ نہ کہیں آپ یہ دو منٹ کے بعد آپ نے خود بخود چلا جائے گا یہ بس بس یہ خود بخود یہ چلا جائے گا شانی سان والا ایک منٹ یہ خود ہی چلا جائے گا ہاں خود ہی چلا جائے گا نہیں نہیں چاک نہیں شانی پیار ہے وہ دیکھ رہا ہے ابھی یار اس کو مالک کوئی نہیں یہاں کوئی یہاں کوئی بھی نہیں آ رہا یار کیوں نہیں ہوگا ہوں گے یار آگے جیل میں جاؤ گے بھاگ کے جاؤ ایک دو بندے ایک منٹ یہ ابھی چلا جائے گا یار پیچھے ہو جاؤ سارے پیچھے ہو جاؤ وہ بھائی ایسے کر رہا ہے وہ نہیں کاٹے گا نہیں وہ دیکھ رہا ہے اس کو تھوڑا سا شک ہو گیا ہے انتظامیہ کوئی بندہ ہی بھائی کوئی جائے گا تو کوئی آئے گا جائیں بندے بے وقوف ہے یہ لوگ خدا کی قسم ضرورت ہی کیا ہے نیچے بھاگ رہی ہٹے ہٹے یار ہٹے ایک منٹ وہ آ گیا بھائی ذرا شانی پیارے پیارے میرا بھی ہٹ جائیں آپ یہاں سے تھوڑے بندے تھوڑے سے بندے بھائی جان آپ بھی خیال رکھنا یہاں بدلے ہیلو اوے پیار ہے پیار ہے بھائی تو نہ ہلنا بھائی میرے میں وہ اپنی طرف اگر وہ تیرے سر سے پیر رکھ رہے اللہ نہ کرے ہاں جی نیچے ہو کے کانٹے ہیں دیکھا نا وہ ہلنا یہ بس گھاس کے پاس آئے گا نا کھان تھوڑا یار پاؤں نہ رکھ دے ابھی نہیں رکھتا زندگی کا مسئلہ ہے تھوڑے دیر سائڈ سے ہو جاؤ بھائی سارے چلو ماری یار چاڑو یہاں غلطی کیا وہ تو جاتا پائپ پہ بندہ بھاگ نہیں کر رہا چلو آ رہے ہیں چلو السلام علیکم جو اندر جائیں گے ہلو وہ یار وہ بندہ نیچے ہی چلا گیا وہ دیکھ رہے بندہ نیچے چلا گیا بارہ سنگا میں وہ دیکھ رہے ہیں وعلیکم السلام لال کمارے بھائی یار چاہ رہا پروگرام بن گیا تھا مووی بنا رہے تھے آ کے دکھاتا ہوں مووی بنا رہے تھے آ کے دکھاؤں گا اوکے کون تھا آسان تھا ابھی نہ لیو ابھی نہ لیو بھائی نہ لیو کچھ نہیں ہوتا یار اس کے لیے کپڑا باندھو کپڑا باندھو کپڑا باندھو اور شان بھائی کیا حال ہے کیا کر رہی ہے ان کی فیملی کے ساتھ دیکھ کے جا رہا ہے یار جا رہا ہے جا رہا ہے
تو میرے کو راہ اڑیا جا راہ اڑیا جا راہ اڑیا جا اڑیا یار اس سے ہاتھ دے دے بھائی راہ ہاتھ پڑو ہاں یار ہاتھ پڑ لو یار پکڑ لو چلو نال تھی چھو